السلام علیکم جی، سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں۔ اچھا، تو میرا یہ چینل ہے سرجیکل انسٹرومنٹس انفو، سرجیکل انسٹرومنٹس انفارمیشن، تو اس کا میں نے شارٹ فارم لکھا ہے سرجیکل انسٹرومنٹس INST اسپیس INFO انفو۔ پلیز، تو میں آپ کو انشاءاللہ جتنے بھی سرجیکل، آرتھوپیڈک اور اسپائن انسٹرومنٹس ہیں، میں اس کے بارے میں آپ کو اچھی اچھی معلومات دوں گا، کس طرح وہ یوز ہوتا ہے، کیا ان کے سائزنگ ہوتی ہے اور وہ کس چیز کے لیے یوز ہوتے ہیں۔ جیسے کہ ابھی میرے پاس ہے یہ نیزل سپیکلم، یو کین سی آئی ہیو 3 سائز ہیئر، دس از 50، دس از 75 اینڈ دس از 90۔ نیزل سپیکلم یوز ہوتا ہے نوز میں، جب نوز کا آپریشن ہوتا ہے تو اس میں یہ یوز ہوتا ہے۔ کوئی بھی بندہ ہے، پیشنٹ ہے، پیشنٹ کی ناک میں اس کو اس طرح کر کے پکڑتے ہیں، ایسے ہولڈ کرتے ہیں اس کو، ایسے ہولڈ کر کے، ویسے اس کو ایسے نہیں پکڑنا، نہیں یوز ہونا، اس نے ایسے یوز ہونا ہے، ایسے کر کے جتنا اس کو پیشنٹ کو پین نہ ہو، پیشنٹ کو پین نہ ہو، یہاں سے اس کو اس طرح دبانا ہے، دبا کے اس کی ناک میں ڈال دینا ہے، اس کو تھوڑا سا سپریڈ کرنا ہے، مثلا کھولنا ہے اس کو تھوڑا سا۔ جب آپ اس کو کھولیں گے تو آپ کو اندر سے اس کے جو بھی ہے، اگر دودھ ہے کوئی، جو اس کی بیماری ہے، جو کوئی دانہ وغیرہ اس طرح ریشہ وغیرہ کا ہوگا، وہ آپ دوسرے انسٹرومنٹ سے اس کو صاف کر لیں گے۔ وہ بھی میں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ آج میں نے آپ کو یہ صرف اس کے بارے میں بتانا تھا، نیزل سپیکلم کے بارے میں۔ یہ 3 سائز کے ہیں، یہ اور بھی سائز کے ہوتے ہیں، جیسے ہو گیا 35 40 45، وہ بھی ہوتے ہیں، پر اس ٹائم میرے پاس یہ 3 سائز موجود ہیں، 50 ہے، 75 ہے اور 90 ہے۔ تو یہ دیکھ لیں آپ، یہ دیکھیں، یہ سٹین لیس سٹیل کا بنا ہے، ٹھیک ہے، اچھی کوالٹی ہے اس کی۔ تو وی آر مینوفیکچرنگ آل سرجیکل انسٹرومنٹس، آرتھوپیڈک اینڈ اسپائن۔ یہ دیکھیں، یہ 50 75 اینڈ 90، ری یوزیبل، سنگل یوز نہیں، ری یوزیبل ہے، اچھی کوالٹی ہے۔ میرا چینل ہے سرجیکل انسٹرومنٹس انفو، سرجیکل SURGICAL اسپیس INST اسپیس INFO انفارمیشن، سرجیکل انسٹرومنٹس انفارمیشن۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آ جائے۔